अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है ठीक होंगे और मज़े में होंगे। यहाँ पर बहुत शदीद ठंड पड़ी है तो मैंने जो है ना जैकेट पहन ली है। बेशक अंदर बैठी हुई हूँ मैं और हीटिंग भी ऑन की हुई है, लेकिन बहुत ठंड है और टेम्परेचर बहुत जो है ना रात को तो -2 -3 तक था। अब जो है आई थिंक 1 चल रहा है। लग रहा है वेदर अपडेट देने आई हूँ मैं, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। आज की वीडियो जो है Q&A सेशन है, जो कुछ क्वेश्चंस जो हैं लोगों ने पूछे हुए थे, मैंने कहा चलो उनको आंसर करते हैं। और आई नो नोबडी केयर्स, लेकिन कोई नहीं, मुझे भी तो अपना शौक पूरा करना है। बेसिकली कुछ FAQs होते हैं ना, जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन जो आपसे पूछी जा रहे होते हैं लोग, तो वो मैंने कहा चलो आंसर करते हैं ताकि कुछ लोगों का अगर फ़ायदा हो सकता है तो हो जाए, और वरना चलो लोग इंजॉय करेंगे। अगर आप अभी तक सब्सक्राइब किए बगैर देख रहे हैं वीडियोस तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आपको ये सब्सक्राइब करने से शायद आपको फ़र्क ना पड़े, बट इससे क्रिएटर को एक मोटिवेशन मिलती है नई वीडियोस बनाने की, और ये एक अप्रिसिएशन का जो है तरीका होता है। तो आई विल बी हैप्पी अगर आप सब्सक्राइब करके वीडियो देखें। मैं तुम्हारे बाप का नौकर नहीं हूँ। शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जी फर्स्ट क्वेश्चन है, आपने बाहर एडमिशन कैसे लिया। तो बेसिकली हम पूरी फैमिली जो है अप्लाई कर रहे थे बाहर, और हमने एक कंसल्टेंट के थ्रू अप्लाई किया। उन्होंने हमें सारा गाइड किया, और आई थिंक इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो भी बन सकती है, बट मैंने किस तरह से एडमिशन लिया था उन्होंने हमें गाइड किया कि ये जो है क्राइटेरिया है, ये रिक्वायरमेंट्स आपको पूरी करनी होंगी और उसके बाद आपका एडमिशन होगा। तो यूनिवर्सिटी में उन्होंने 2-3 यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई किया, और जैसे ही 2 यूनिवर्सिटीज़ ने जो है अप्रूव किया हमारा लेटर, तो उसके बाद हमें जो सूट की यूनिवर्सिटी हमने उस पर जो है फर्दर प्रोसेस लेके गए। यूनिवर्सिटी ऑफ क्लोस्टरशायर पे मैंने जो एडमिशन लिया था, उसका प्रोसीजर जो है वो ये होता है कि आपने फर्स्ट ऑफ ऑल एक कैश लेटर जो है बनाना होता है, वो आप यूनिवर्सिटी को सेंड करते हैं, और हमारे केस में कंसल्टेंट ही सब कुछ हैंडल कर रहा था। तो यूनिवर्सिटी आपको अप्रूव करती है, रिजेक्ट करती है, वो आपके केस पे डिपेंड करता है कि आपके कितने मार्क्स थे BFA वगैरह में। अगर आपने मास्टर्स किया है लास्ट रिसेंटली तो उसमें कितने मार्क्स थे। आपका कैश लेटर अप्रूव हो जाता है तो आपने उसके बाद यूनिवर्सिटी को एक इंटरव्यू देना होता है ऑनलाइन। उसके बाद यूनिवर्सिटी डिसाइड करती है आपका इंटरव्यू पास हुआ है या फेल। इंटरव्यू पास हो गया, उसके बाद आपने स्टेटमेंट शो करनी होती है, बैंक स्टेटमेंट। अगर आप अकेले जा रहे हैं तो उसकी अलग एक स्टेटमेंट होती है, और अगर आप फैमिली के साथ हैं, डिपेंडेंट है आपके साथ, तो उसकी अलग स्टेटमेंट होती है। तो वो आपने शो करनी होती है कि 1 साल की हमारे पास फंड्स हैं, मास्टर्स करने के दौरान हमारे पास फंड्स होंगे। अगर आपका एडमिशन हो जाता है तो आपको कुछ परसेंटेज जो है यूनिवर्सिटी की फ़ी वो पाकिस्तान से बैठकर ही पे करनी होती है। देन आपका जो है इनरोलमेंट का प्रोसेस शुरू होगा, वरना वहाँ से अगर आपने फ़ीस सेंड नहीं की तो इनरोलमेंट नहीं होगी आपकी। और बाकी का जो प्रोसेस है वो UK आने के बाद जो है बाकी की फ़ीस और इनरोलमेंट का जो यूनिवर्सिटी जाकर आपने उनको, क्योंकि स्टूडेंट कार्ड और इनरोलमेंट आपको जो है फिजिकली करानी होती है। और उसके अलावा कुछ स्टूडेंट्स तो सारी फीस जो है वो डायरेक्टली पे करके आते हैं पाकिस्तान से, बट अगर आप नहीं पे कर सकते तो यहाँ पे आपको 1 या 2 इंस्टॉलमेंट में जो है वो पे करनी होती है अपने सेमेस्टर के दौरान। तो इसी तरह से मेरा भी एडमिशन हो गया था, और अब तो खैर से ग्रेजुएट होके बैठे हुए हैं घर में, और देखते हैं कोई अपनी फील्ड की जॉब मिलती है अब कि नहीं। ओके, तो सेकंड क्वेश्चन है कि आप बाहर क्यों गई। आप अपने काम से यहाँ रेवोल्यूशन ला सकती थी, पाकिस्तान को आप जैसे आर्टिस्ट की ज़रूरत है। और यही साहब कह रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में कि आप वुमेन एम्पावरमेंट और सोसाइटी में औरतों के साथ ज्यादती को कैनवस में उतारती है, आप एजुकेट कर सकती थी लोगों को। ओके, तो मैं जो है बाहर स्टडी के लिए गई हूँ। ऑब्वियसली मैं ये नहीं कह रही कि हमेशा के लिए चली गई हूँ, यू नेवर नो कि आपकी किस्मत में क्या लिखा हुआ है। तो आई थिंक ग्रोथ इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। जहाँ से आपको ग्रोथ मिल रही हो, अपनी लाइफ को इम्प्रूव करने का तरीका या अपॉर्चुनिटी मिल रही है, तो आपको ज़रूर अवेल करना चाहिए। और आई थिंक जो लोग अब्रॉड से देख रहे हैं इस टाइम ये वीडियो, वो ये बात ज़रूर समझ सकते हैं कि आपको कितना ज़्यादा एक्सपोजर मिलता है अगर आप बाहर के मुल्क जो है स्टडी के लिए या काम के लिए आते हो। क्योंकि अगर हम एक ही बॉक्स में एक ही जगह पे बैठ के जो है अपनी पूरी लाइफ स्पेंड करते हैं तो हमें कुछ समझ नहीं आती
کہ اس سے باہر بھی کوئی ایک دنیا ہے. تو ضروری نہیں ہے کہ میں یہاں پر پاکستان کے لیے کام نہیں کر سکتی. یہاں بیٹھے ہوئے بھی میں اپنا ایک طرح سے کنٹری کو ہی ریپرزینٹ کر رہی ہوں. اگر میں ماسٹر کا تھیسس دیا ہے, جیسے آپ نے ویڈیو دیکھی ہو, میں اپنے کام کو ایکسپلین کر رہی ہوں, تو بیسکلی ایک طرح میں پاکستان کو ہی ریپرزینٹ کر رہی ہوں. پاکستان میں رہتے ہوئے بھی میں آرٹ پہ کام کر رہی تھی, اور نو ڈاؤٹ مجھے اپریسیشن بھی ملی شوز کے تھرو اور گیلریز کے تھرو. بٹ آئی تھنک ہمیں ضرورت ہے آرٹ کو مزید ایکنالج کرنے کی, اپریسیٹ کرنے کی, کیونکہ لوگ اس کو ابھی بھی ایز اے ہابی یا شغل یا ایسی فیلڈ جس میں آپ تبھی آئے ہیں جب آپ کے مارکس نہیں آ رہے تھے کسی اور فیلڈ میں, تو آپ نے یہاں ایڈمیشن لے لیا, اس کو اسی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے. ڈیفینیٹلی آرٹ کے تھرو ریولیوشن لائی جا سکتی ہے, لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہے. اس کو کہنا بہت آسان ہے لیکن کرنا مشکل ہے. اٹ ٹیکس اے لاٹ آف ایئرس اینڈ لاٹ آف ہارڈ ورک. بہت بڑے بڑے آرٹسٹ ہیں ہمارے پاکستان کے, وہ میرے خیال سے ریولیوشن لا رہے ہیں اور لا سکتے ہیں, لیکن ایسا آرٹسٹ جو ابھی ینگ ہے اور ابھی اپنی اسٹڈی کمپلیٹ کر کے فارغ ہوا ہے اور ریناؤنڈ ہی نہیں ہے اپنی فیلڈ میں, تو آئی ڈونٹ تھنک کہ میرے کام سے اتنی زیادہ ریولیوشن ابھی پاکستان میں آئے گی. پاکستان سے باہر میں ماسٹرز کرنے کے لیے گئی ہوں, اور میں ڈیفینیٹلی پاکستان کے لیے بہتر کام کرنا چاہتی ہوں. اسی لیے میں نے ماسٹرز کیا ہے کہ مجھے مزید ایکسپوجر ملے اور میں تھوڑا آؤٹ آف دا باکس بھی جو ہے سوچ سکوں. اور تبھی پاسبل ہے جب آپ نئی چیزوں کو لرن کرتے ہو, پرانی چیزوں کو لرن کرتے ہو, اور یہ سب کرنے کے بعد آپ مزید اچھا اور بہتر کام جو ہے وہ کر سکتے ہو. تو ڈیفینیٹلی پاکستان ضرور اپنا نام بنا کے آئیں گے دوبارہ, اور پھر جو ہے مزید اچھا کام کریں گے. لیکن ریولیوشن کی بات جہاں تک ہے وہ اتنی آسانی سے نہیں آ سکتی. اس کے لیے ایک تو ہمیں آرٹ کو بہت سیریس لینا ہوگا. ایک کنٹری کی اکانومی کس طرح کی ہے وہ بہت زیادہ کاؤنٹ کرتی ہے. اب سیدھی سی بات ہے, اگر آپ کے پاس بیسک نیڈس کے پیسے نہیں ہیں, روٹی کپڑا مکان, تو اس کے علاوہ آپ کیوں کسی چیز کے بارے میں سوچو گے. بیسک نیڈز آپ کی پوری ہو رہی ہوں گی اور اس کے بعد آپ کے پاس اتنے سیونگز ہوں گی تو ہی آپ کسی چیز پہ لگاؤ گے نا. ایسا تو نہیں ہے کہ آپ پہلے جا کے آرٹ خرید لو گے اور اس کے بعد جو ہے اپنے کھانے کا سوچو گے. تو آئی تھنک ابھی بہت زیادہ ہمیں کام کرنا ہے اس چیز پہ, اور کہیں جا کے ہم اس فیلڈ کو مزید سیریس لے سکیں گے یا اس سے ریولیوشن حاصل کر سکیں گے. ابھی ہم جن پرابلمز میں پھنسے ہوئے ہیں ایز اے نیشن, ان سے نکلنا بہت ضروری ہے. اور دوسری بات انہوں نے وومن امپاورمنٹ کی کہ اس پہ کام کیا جا سکتا تھا, تو آئی تھنک بہت زیادہ آرٹسٹ جو ہیں آلریڈی اس چیز پر کام کر رہے ہیں اور ریولیوشن ڈیفینیٹلی لا رہے ہیں. اٹس اے ویری سلو پروسیس, کافی ٹائم لگے گا, اس کے بعد لوگوں کے مائنڈ سیٹ چینج ہوں گے. بٹ امید پہ دنیا قائم ہے, تو امید کرتے ہیں کہ جو آرٹسٹ ہیں اس چیز پر کام کر رہے ہیں ان کا جو ہے محنت کام لائے کسی دن, اور لوگ جو ہیں وومن امپاورمنٹ کو ایک نیگیٹو ٹرم کے طور پہ یوز نہ کریں, بلکہ اس کو ایک انسانیت کے نظریے سے دیکھیں. مے بی آئی ول ورک آن دس, لیکن ابھی ایسا تو کوئی پلان نہیں ہے. اوکے جی, بہت گیان دے دیا, نیکسٹ کوشچن پہ چلتے ہیں. What is your favorite painting which you have painted? تو بیسکلی فیوریٹ پینٹنگ کے بارے میں میرے پوچھ رہے ہیں. تو فیوریٹ پینٹنگ بہت مشکل ہے ڈیسائیڈ کرنا. جیسے ایک ماں سے پوچھ لینا کہ کون سا بچہ فیوریٹ ہے, تو یہ بڑا مشکل کوشچن ہے. بٹ آئی تھنک جو میری ون آف دی فیوریٹ پینٹنگز ہیں وہ میں یہاں پہ لگاتی ہوں, اور یہ اس لیے فیوریٹ ہے کیونکہ میں نے اپنے سولو شو کے لیے بنائی تھی. اور کبھی کبھی ہوتا ہے نا کہ آپ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوتے کہ ایک کام جو ہے بالکل آپ کی ایکسپیکٹیشن کے مطابق بن جائے گا. تو بیسیکلی یہ وہ پینٹنگ تھی جو میں جیسی چاہ رہی تھی نا, بالکل ایگزیکٹ ویسی بنی. اس کے کلرز, اس کی کمپوزیشن, سب کچھ جو ہے نا وہ تھا آن دا پوائنٹ تھا. ایگزیبیشن میں کام جب لگ رہا ہوتا ہے, آئی تھنک یہ سب سے اسٹارٹ میں لگا تھا, کیونکہ انٹر ہوتے ہی سب سے پہلے یہ پینٹنگ نظر آتی تھی میری. اور بس اس کی مجھے جو ہے نا میکنگ, اس کی جو کلرز ہیں, سب کچھ ہر چیز مجھے بڑی پسند ہے, بڑی کمپوزڈ ہے. اور اس کے بعد میں نے اس طرح کی کمپوزیشن پہ کام کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن وہ کہتے ہیں نا جو ایک چیز بن جاتی ہے اس طرح دوبارہ سے جو ہے وہ کبھی نہیں بن سکتی. تو یہ بھی انہی پینٹنگز میں سے ہے. آئی ریئلی لائک دس ون. اوکے, وائی ڈیڈ یو چوز فائن آرٹس؟ اس کے پیچھے بھی ایک کافی لمبی سٹوری ہے, بٹ اس کا شارٹ ورژن سناتی ہوں آپ کو. فائن آرٹس اوبویسلی جو بھی آرٹسٹ ہوگا آپ اس سے پوچھو گے تو وہ یہی کہے گا بھائی مجھے بچپن سے بڑا شوق تھا آرٹسٹ بننے کا. تو میرا بھی یہی سین تھا, جب پینسل پکڑنا سیکھی تو ڈوڈلنگ کرتے تھے, اور جو کارٹون کریکٹر نظر آتا تھا اس کو کاپی کرتے تھے, بناتے تھے. اور
میں نے ایون اپنی آئی تھنک بہن کی اور اپنی بہن کی ساری فرینڈس کی جو ہے نا اتنی بری ترین ڈرائنگ کی ہوئی تھی, اور وہ اس کو دیکھ کے ان کو فنی بھی لگتا تھا, لیکن انسان جو ہے اسی طرح سے سیکھتا ہے, شروع کرتا ہے اپنا پروسیس. تو آئی تھنک وہ کیڑا جو ہے وہ بچپن سے ہی تھا اپنے اندر فائن آرٹس کا. اور اس کے بعد میٹرک کیا, میٹرک کے بعد جو ہے پری انجینئرنگ کی میں نے کپس سے. کین یو بلیو, اتنے پڑھاکو کالج میں پڑھی, اس لیے کیونکہ مجھے اس ٹائم شاید خود بھی کلیئر نہیں تھا اور میں اپنے لیے اسٹینڈ بھی نہیں لے پا رہی تھی اپنے فادر کے سامنے. میرے فادر کو شوق تھا انجینئرنگ کا, اور انہوں نے کہا کہ انجینئرنگ کرنی ہے, اور میں تو کہتی تھی بھائی میرا نہ کوئی لینا دینا ہے انجینئرنگ سے, تو میں ایک برا انجینئر بننے سے بہتر ہے کہ ایک تھوڑا اچھا آرٹسٹ ہی بن جاؤں گی, تو پلیز مجھے جو ہے آپ فائن آرٹس کرنے دیں. جیسے رو دو کے انٹر تو کیا, لیکن اس کے بعد میں نے جو ہے بڑی منتیں ترلے کی اپنے فادر کے کہ پلیز جو ہے مجھے فائن آرٹس میں ایڈمیشن لینے دیں بیچلرز میں. اس کے بعد جو ہے اپنا بیچلرز کنٹینیو کیا, اور جب بیچلرز کا تھیسس تھا تب میرے فادر حیات تھے, اور انہوں نے دیکھا آ کر تھیسس, تو شکر اللہ کا, مجھے بڑا اچھا لگتا ہے یہ مومنٹ یاد کر کے کہ وہ بہت خوش تھے. میں دیکھ سکتی تھی کہ وہ پراؤڈ فیل کر رہے ہیں. تو آئی ریئلی ہوپ کہ ابھی بھی وہ اوپر ہمیں دیکھ کر جو ہے پراؤڈ ہی فیل کر رہے ہوں گے. اور وہ کہتے ہیں کہ اپنے پیشن کو پروفیشن بنا لینا چاہیے, تو وہی کرنے کی جو ہے کوشش کر رہی ہوں میں آج تک. The next question, what is your favorite thing about living in the UK? یہ بڑا عجیب اور مشکل سا سوال ہے, بٹ کیا کہتے ہیں, آئی تھنک جو چیزیں آپ کو اچھی لگ رہی ہوں نا, کبھی کبھی وہ زیادہ ہو جائیں یا ایکسیس میں ملیں تو وہی آپ کے لیے نقصان دے, یا آپ کو انہی سے جو ہے نا الجھن ہونے لگ جاتی ہے. تو آئی تھنک مجھے دو چیزیں یہاں کافی اچھی لگتی ہیں ابھی جو میرے مائنڈ میں آ رہی ہیں, ہو سکتا ہے اور بھی ہوں. ایک تو یہاں پر جو ہے خاموشی بہت ہے. اگر آپ پاکستان سے ہو یا انڈیا سے ہو اور کسی ایسی جگہ رہتے ہو جہاں پہ بہت زیادہ ٹریفک, چیں پیں, ہر ٹائم باہر سے کوئی ریڑھی والا گزر رہا ہے, کوئی سبزی والا, کوئی کوڑے والا گزر رہا ہے, تو اتنا شور ہوتا ہے نا کہ آپ اپنے گھر میں بھی جو ہے وہ سکون کی نیند یا سکون وہ آپ کو ملتا ہی نہیں ہے. لیکن یہاں پہ خاموشی اتنی زیادہ ہے نا, جس کو کلاس میں ایک ٹیچر کہتی تھی نا پن ڈراپ سائلنس, تو وہ یہاں پر ہے. اور مطلب میری بیٹی کو میں سلاتی ہوں نا تو اتنی خاموشی ہوتی ہے کہ مجھے بالکل ٹپ ٹو کر کے پنک پینتھر کی طرح نیچے آنا پڑتا ہے, کیونکہ اتنی خاموشی ہے, نہ باہر کسی بھی چیز کا شور ہے, نہ کوئی ٹریفک ہوتی ہے, بیکاز ہم تو جس ایریا میں رہتے ہیں وہ بالکل ایک نا اسٹریٹ کا اینڈ ہی ہے, تو وہاں کوئی گاڑی وغیرہ بھی نہیں آتی اتنی ایکسٹرا. اتنا سائلنس ہے نا کہ وہ اچھا بھی لگتا ہے, لیکن ایک پوائنٹ کے بعد آ کے نا وہ آپ کو ہانٹ کر رہا ہوتا ہے, آپ کو تنگ کر رہا ہوتا ہے کہ یار کوئی تھوڑی سی رونق مل جائے, کوئی تھوڑا سا کسی چیز کا شور ہو. تو سائلنس مجھے اچھا لگتا ہے, بٹ کبھی کبھی وہ ڈسٹرب بھی کرتا ہے. اور دوسری چیز مجھے پرائیویسی جو ہے یہاں پہ بہت پسند ہے. چاہے آپ اپنے گھر میں ہو, باہر ہو, لوگ جو ہے نا آپ کو تنگ نہیں کریں گے. مطلب باہر اگر آپ کسی, یہاں پہ فرسٹ آف آل کراؤڈ تو اتنا ہوتا ہی نہیں ہے, وہ مین جگہ ہیں یا سٹی سینٹرز وغیرہ ہے وہاں پہ رش ہوتا ہے, لیکن اس کے علاوہ اتنا کراؤڈ آپ کو روڈ وغیرہ پہ ملتا ہی نہیں. لوگ اپنے کام سے کام رکھتے ہیں, آپ نے جو مرضی پہنا ہے, جو مرضی آپ کر رہے ہو, ان کی بلا سے انہوں نے آپ کو نہیں دیکھنا. پاکستان میں تو ہے نا, اگر آپ مطلب میں اس حلیے میں بھی نکلوں گی نا تو بھائی ہر دنیا کا انکل آنٹی بچہ ہر کوئی آپ کو جو ہے نا گھر تک پہنچائے گا اور آپ کو اچھی طرح اوپر سے نیچے ایکس رے کرے گا. تو لیکن یہاں پہ لوگ آپ کو انکمفرٹیبل فیل نہیں کراتے, تو یہ چیز بڑی اچھی لگتی ہے کہ یہاں پہ پرائیویسی ہے اپنی. بے شک آپ روڈ پہ ہو تو لوگ اپنے کام سے کام رکھیں گے, لیکن دوبارہ وہی چیز جو ہے اگر آپ گھر میں ہو اور اتنی پرائیویسی ہے کہ کوئی آپ کو وزٹ ہی نہیں کر رہا, آپ کا کوئی فرینڈ, کوئی ریلیٹیو مہینوں گزر گئے ہیں اور بس آپ اپنے ساتھ ہی جو ہے اپنی ہی کمپنی میں لگے ہوئے ہو, تو وہ بڑا بورنگ اور بڑا ڈپریسنگ بھی ہو جاتا ہے. تو اس یعنی پرائیویسی کی ایکسٹریم جو ہے نا وہ بڑی ایک سیڈ بھی ہو جاتی ہے. نیکسٹ کوشچن ہے, ہاؤ مچ ڈو یو ارن بائی پینٹنگ. اوکے, تو اس کا کوئی آئی تھنک اس کا کوئی کلیئر لائک بلیک اینڈ وائٹ آنسر نہیں ہے, بیکاز پینٹنگ ایسی فیلڈ نہیں ہے جس پہ آپ کو منتھلی جو ہے نا سیلری اتنی مل رہی ہے.
आई थिंक इसमें जो अर्निंग का ग्राफ है ना वो बड़ा ऊपर नीचे होता रहता है, क्योंकि आपकी लक पे बड़ा डिपेंड करता है, आपकी सराउंडिंग्स पे, आपकी कम्युनिटी पे डिपेंड करता है कि आप कितना काम सेल कर रहे हो। मैं अपनी एग्जांपल शेयर कर देती हूँ कि मैं 3-4 ईयर्स से काफ़ी अच्छा पाकिस्तान में जो है काम कर रही थी और गैलरीज वगैरह अप्रोच भी कर रही थी, शोज़ ऑफर हो रहे थे। और अगर शोज़ ऑफर हो रहे हैं, आपका काम एग्जिबिट हो रहा है, तो उसमें 50% चांस होता है कि आपका काम निकल जाएगा, बिक जाएगा। गैलरी जो है, अगर आपकी पेंटिंग फॉर एग्जांपल 50,000 की सेल हो रही है तो उस पर 35% कट जो है वो गैलरी का होता है। ये मैं पाकिस्तान का आपको बता रही हूँ। हर पीस पे इस तरह से उनकी परसेंटेज होती है, कोई भी आपकी पेंटिंग सेल हो तो। और काम जो है मेरा चल रहा था। उसके बाद पाकिस्तान में मैंने अपनी जॉब शुरू की, टीचिंग की एज अ लेक्चरर। तो मुझे टाइम ही नहीं मिलता था अपने काम के लिए या गैलरीज के काम बनाने के लिए। तो क्योंकि इस तरह की फील्ड जो है टीचिंग की, वो आपको इतना थका देती है कि आपको टाइम ही नहीं मिलता, फिर ऊपर से फैमिली को भी देखना साथ, तो बड़ा मुश्किल हो गया था। आई थिंक 2022 से लेकर अब तक मेरा कोई काम इतना ख़ास सेल नहीं हुआ। उसकी रीज़न ये है कि टीचिंग, आपको जैसे बताया, उसके साथ मैं उतना काम कर ही नहीं पाई। और अब यूके आने के बाद ऑब्वियसली यहाँ पे मुझे कोई भी नहीं जानता, तो यहाँ पर भी कोई काम अभी तक सेल हुआ ही नहीं। तो आई डोंट नो अब मैं किस तरह से एक्सप्लेन करूँ कि कितना मैं पेंटिंग से कमाती हूँ क्योंकि पिछले 2 से 3 साल में मैंने तो पेंटिंग से कुछ अर्न नहीं किया। पहले की बात की जाए कि किस तरह से अर्न करती थी पेंटिंग से, तो ये डिपेंड करता है पेंटिंग का साइज़ क्या है, पेंटिंग का मीडियम क्या है और पेंटिंग पे कितना टाइम आपने लगाया है। पाकिस्तान में अभी भी लोगों की यही थिंकिंग है कि भाई आप पेंटिंग ही तो कर रहे हो, आप स्कल्पचर ही तो बना रहे हो, इतने ज़्यादा पैसे क्यों चार्ज कर रहे हो आप। लेकिन लोग ये नहीं समझते कि वो प्राइस जो है उस पेंटिंग के, कैनवस के, लकड़ी के पीस की नहीं है, आर्टिस्ट की पूरी लाइफ के एक्सपीरियंस की है जो कि वो उस पेंटिंग में लगा रहा है। बड़ा ज़रूरी है समझना कि एक पेंटिंग को या एक पीस ऑफ आर्ट को किस तरह से रिस्पेक्ट दी जाए, वैल्यू दी जाए। वो प्राइस जो है उस आर्टिस्ट की इतने सालों की एक्सपीरियंस की, स्टडी की, मेहनत की जो है वो दे रहे होते हो, सिर्फ एक पीस ऑफ आर्ट ही नहीं दे रहे होते। एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, आप किधर रहती हैं? ये बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वीडियो में पूछ रहे थे, जो मैंने होम टूर वाली वीडियो बनाई थी उसमें भी, कि आपने लोकेशन मेंशन नहीं की। तो बेसिकली मैं ये बता देती हूँ कि मैं मैनचेस्टर के पास रहती हूँ। पहले मैं यूनिवर्सिटी की वजह से किसी और सिटी में थी और यूनिवर्सिटी ऑफ ग्लॉस्टरशायर ज़ाहिर है यहाँ से काफ़ी दूर पड़ती है, तो उस टाइम पे मैं ग्लॉस्टर में रह रही थी। अब 6 मंथ से हम यहाँ पे रह रहे हैं जी। तो इतने ही क्वेश्चंस थे। होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो। आई होप आई आंसर्ड योर क्वेश्चंस। यहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा होती जा रही है, तो मुझे दीजिए इजाज़त। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।